بدرین ملک بار کی طرح سیلنگیر میں بھی جشن آزادی کی تیاریاں عروج پکڑ چکی ہیں. جگہ جگہ جھنڈے اور جھنڈیوں کے سٹال لگ چکے ہیں. محب وطن شہری جھنڈیاں اور جھنڈے لینے میں مصروف ہے. ناظرین ہمارے ساتھ رہیے گا, چلتے ہیں بازار کی طرف اور جانتے ہیں محب وطن شہریوں کے تاثرات. وطن پاکستان جناب جان تو پیارا ہے, اور کشمیر جناب ساڈا پاکستان دا حصہ ہے. ہم یوم آزادی منائیں گے اور حکومت ہمیں اجازت دے, ہم کشمیر میں جا کے منائیں گے. 14 اگست جب آتی ہے تو وہ عظیم دن یاد آ جاتا ہے جب ملک پاکستان آزاد ہوا, بعد سے وجود میں آیا. اس میں ہمارے آبا و اجداد کی قربانیاں شامل ہیں. آپ نے سنا محب وطن پاکستانیوں کا کہنا ہے, اس دفعہ ہم یوم آزادی کو یوم یکجہتی کشمیر کی سطح پر منائیں گے. حکومت پاکستان ہمیں اجازت دے, ہم کشمیر میں جا کر جہاد کریں اور بھارت کو یہ بتلا دیں کہ پاکستانی قوم دشمن کا مقابلہ ڈٹ کے کرنا جانتی ہے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ راجہ محمد سہیل, کرکس نیوز, سرائے عالمگیر.